السلام علیکم ورحمت اللہ. جی میرے پیارے بھائی, آپ نے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے متعلق پوچھا. آپ کا نام اور نسب نامہ کچھ یوں ہے: احمد بن محمد بن حنبل بن ہلال بن اسد بن ادریس بن عبداللہ بن حیان بن عبداللہ بن انس بن اوف بن قاصد بن شیبان وغیرہ, بغدادی. امام احمد بن حنبل کی ولادت ربیع الاول 164 ہجری بمطابق ماہ نومبر 780 عیسوی بغداد کے اندر ہوئی. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی عمر 2 سال تھی کہ آپ کے والد محترم جو فوج میں ملازم تھے 30 سال کی عمر کے اندر وفات پا گئے. اس کے بعد امام صاحب کی پرورش اور نگہداشت ان کی والدہ محترمہ نے کی. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے باپ دادا میں سے کسی کو بھی نہیں دیکھا. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ اپنے دور کے بہت بڑے عالم اور فقیہ تھے, اور امام شافعی علیہ الرحمہ اور اپنے زمانے کے مشہور علماء سے آپ نے علم حاصل کیا. آپ نے حدیث کی کتاب لکھی جو کہ مسند شافی کے نام سے ہے, اور جس میں تقریباً 40,000 احادیث نبویہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے اساتذہ امام قاضی ابو یوسف رحمہ اللہ, اسی طرح امام شافی رحمہ اللہ, سفیان بن عیینہ, یحییٰ بن سعید القطان, عبد الرحمن بن مہدی, اور اسی طرح دیگر اپنے زمانے کے عظیم المرتبت ائمہ دین سے آپ نے علم حدیث وغیرہ حاصل کیا. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کو خلیفہ مامون الرشید نے قاضی القضاء بننے کی پیشکش کی, جو آپ نے قبول نہ کی. مسئلہ خلق قرآن, کہ قرآن پاک اللہ کی مخلوق ہے, اللہ کا کلام نہیں. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے اس معاملے کے اندر خلیفہ معتصم کی رائے سے اختلاف کیا, جس کی پاداش میں امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کو کوڑے لگائے گئے. کوڑے کھا کھا کے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ بے ہوش ہو جاتے, لیکن کبھی بھی اس بات کی تصدیق نہیں کی کہ قرآن اللہ کا کلام نہیں بلکہ اللہ کی مخلوق ہے. ہزار کوڑے کھانے کے باوجود, کوڑے کھا کھا کے آپ کی پیٹ سے گوشت اتر گیا, لیکن آپ نے تسلیم نہ کیا کہ قرآن اللہ کی مخلوق ہے. کیوں؟ کہ اگر امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ یہ تسلیم کر لیتے اور اعلان کر دیتے کہ قرآن اللہ کا کلام نہیں بلکہ اللہ کی مخلوق ہے, تو آج تک امت اس بہت بڑے فتنے کے اندر دوچار ہوتی. اور یہ امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کا جہاد ہے اور ان کی ثابت قدمی ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو چھلنی کروا لیا, تشدد برداشت کیا, لیکن غلط بات کی طرف انہوں نے تسلیم کرنے سے انکار کیا. امام احمد بن حنبل آپ کی زندگی کا طویل حصہ جیل کی تنگ و تاریک کوٹھڑیاں, پاؤں میں بیڑیاں, طرح طرح کی اذیتیں آپ کو دی گئیں, لیکن آپ کا عزم اور آپ کا ایمان ایک انچ بھی اپنی جگہ سے نہ ہلا. آپ حق پہ زندہ رہے اور حق پہ آپ کی وفات ہوئی. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کی وفات 241 ہجری ربیع الاول میں مرض الموت کے اندر آپ مبتلا ہوئے, اور فوت ہونے سے پہلے آپ نے وصیت لکھی جس کے الفاظ یہ تھے: میں اللہ کی توحید پر, نبی کی نبوت اور رسالت پر گواہی لاتا ہوں. اپنے اہل خانہ اور مسلمانوں کو یہ حکم دیا کہ سختی کے ساتھ قرآن و سنت پر کار بند رہیں. اسی طرح امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے فرزند عبداللہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے بابا سے پوچھا, یعنی امام احمد بن حنبل سے, کہ ایک طرف حدیث مصطفیٰ ہے جو سندن ضعیف ہے, دوسری طرف کسی کا قیاس اور رائے ہے,
تو امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو لینا اور اس کے مقابلے میں رائے اور قیاس کو چھوڑ دینا اعلام الموقعین. اللہ وحدہ لا شریک امام صاحب رحمہ اللہ کی قبر کو جنت الفردوس کا باغ بنائے, اور اللہ ہمیں صحیح معنوں میں ان کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرمائے, چاہے کوئی ہمیں پھولوں کے ہار پہنائے یا جوتے مار کر گدے پہ بٹھا کر پھرائے. قرآن و سنت پر عمل اور قرآن و سنت کو بیان کرنے کی اللہ امام احمد ابن حنبل رحمہ اللہ کی طرح توفیق عطا فرمائے قرآن و سنت کی تبلیغ کرنے کی. واللہ اعلم الصواب.